السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سورہ قریش کی تلاوت سیکھیں گے اور اس کے اندر موجود تجوید کے قواعد کی وضاحت بھی کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سین پہ سیٹی, لفظ اللہ کے لام سے پہلے زیر, لام کو باریک پڑھا جائے گا. را موٹی پڑھی جائے گی, مفتوح ہے, اور ہا کو باریک پڑھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإيلاف, لام زیر لی لمبا نہیں کریں گے, آگے یا مدہ آ رہی ہے. لی ای ای کو لمبا کریں گے, پھر کھڑا ربر ہے اسے بھی لمبا کریں گے. لی ای لا فی, شروع کے لام اور اس فا کو لمبا نہیں کرنا, اور درمیان والے ای اور لا دونوں کو کھینچ کر پڑھیں گے, دونوں مدہ ہیں. لی ای لا فی قرائش, قرائشن ہے, وقف کریں گے تو یہ تنوین ساکن ہو جائیں گے, شین ساکن ہو جائے گا, اور یہ یالین ہے, اس کو نمبر نرمی سے پڑھیں گے. کاف پہ پیش, ہونٹ گول. قرائش ایلافیہم, کھڑی زیر کھڑا زبر دونوں کو ایک الف کے برابر کھینچیں گے. ایلافیہم رحل رحل تشتا, شین مشدد دو دفعہ پڑھا جائے گا, صفت تفشی, آواز منہ میں پھیل جائے گی. حروف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں مد متصل کھینچ کے پڑھیں گے, دو الف اڑھائی الف. رحلت الشتاء والصيف والصيف, سواد موٹے روح میں سے ہے, واو پہ ہونٹ گول, سواد موٹے روح میں سے, یالی نرمی کے ساتھ, اور فا کو ساکن کر دیں گے وقف کی صورت میں. والصيف فليعبدوا فليعبدوا رب رب هذا البيت هذا البيت الذي الذي أطعمهم. الذي میں یا مدہ ہے, لمبا کر کے پڑھیں گے. اطو تو موٹے روح میں سے ساکن ہے اور کلکلہ بھی ہوگا اس کے اندر. اطو اطو عامہم, میم ساکن کے بعد دوسری میم, ادغام یرملون, غنہ کر کے پڑھیں گے. الذي اطعمهم, پھر نون ساکن کے بعد جیم, اخفا بھی کریں گے. هم من جوع هم من جوع وآمنهم وآمنهم, یہاں بھی ادغام یرملون, میم ساکن کے بعد دوسری میم, تو غنہ کر کے پڑھیں گے. وآمنهم من, نون ساکن کے بعد خا, حروف حلقی میں سے اظہار کریں گے بغیر غنہ کے پڑھیں گے. وآمنهم من خوف خوف, حروف لین کو نرمی کے ساتھ پڑھیں گے, یا مد لین آرس. من خوف, اب پوری تلاوت کریں گے اس کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. اب تھوڑا سا اس کے حضر میں پڑھیں گے, تھوڑی سی رفتار تیز کر کے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من
آمنهم من خوف.